अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं डॉक्टर इरफान अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो मोहतरम, आज हम बात करेंगे इंसानी गुर्दे पे। गुर्दा इंसानी जिस्म का एक ऐसा उज़्व है जो अगर एक दफ़ा बीमार हो जाए तो फिर उसका रिकवर होना आजकल की मॉडर्न दौर में भी नामुमकिनात में से है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह वहदहु ला शरीक ने कोई बीमारी ऐसी दुनिया पे नहीं उतारी जिसका इलाज अल्लाह वहदहु ला शरीक ने ना उतारा हो। तो आज भी अल्हम्दुलिल्लाह गुर्दे के वो पेशेंट जो गुर्दे फेल होने तक पहुंच चुके हैं और गुर्दे बार बार वाश करवाने की तकलीफ़ दे अमल में से गुज़र रहे हैं, तो मेरी उनसे गुजारिश है कि खुदारा अपनी ज़िंदगी का ख्याल करें। और आज भी अगर आप किसी अच्छे होम्योपैथ के साथ अपना राब्ता मजबूत करते हैं और मुस्तकिल तौर पर अपना इलाज करवाते हैं तो आपके गुर्दे ठीक हो सकते हैं। तो गुर्दे जो इंसानी जिस्म का बहुत अहम उज़्व है, काम क्या करते हैं? इनका मेन काम जो है वो है खून की सफाई। गुर्दों के अंदर एक बहुत ही बारीक जालीनुमा लेयर होती है जो गुर्दों को इस काम के लिए फिट बनाती है कि वो खून की स्क्रीनिंग करें और खून से जितने भी गैर ज़रूरी मादे हैं वो छांट कर यूरिनरी सिस्टम के ज़रिए जिस्म से बाहर निकाल दें। तो मोहतरम, जब गुर्दा ही अनफिट होगा तो वो इंसान जिसके अंदर वो अनफिट गुर्दा मौजूद है वो कैसे सेहतमंद रह सकता है? तो गुर्दे के अंदर जो फिल्ट्रेशन प्लांट है, जो फिल्ट्रेशन का काम करता है, उसकी जो जांच पड़ताल है कि वो कितने % सही काम कर रहा है, वो देखने के लिए एक टेस्ट है जिसको कहते हैं EGFR, ये करवाया जाता है। EGFR जो है वो मुखफ़फ़ है एस्टिमेटेड ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट का। तो मोहतरम, ये टेस्ट अगर करवाया जाए तो इसमें अगर G1 कंडीशन देखें तो उसमें इसका जो रिज़ल्ट है वो 90% या इससे ऊपर होगा, और इसका मतलब है कि आपके गुर्दे बिल्कुल फिट हैं। और अगर आपका वो रिज़ल्ट EGFR जो है वो 60 से 89% तक है तो इसका मतलब है कि आपके गुर्दे सही काम नहीं कर रहे, और इसको G2 कैटेगरी कहते हैं। और अगर EGFR का रिज़ल्ट 45 से 59% तक है तो मोहतरम इसका मतलब है कि ये G3A कैटेगरी में फॉल करता है, और इसका मतलब है कि गुर्दे काफ़ी हद तक ख़राब हो चुके हैं। उनकी जो फिल्ट्रेशन की क्वालिटी है वो बहुत लो हो चुकी है, गुर्दे में बगाड़ आ चुका है। और इससे आगे अगर EGFR का रिज़ल्ट 30 से 44 के दरमियान आता है तो इसका मतलब है कि ये नुकसानदेह हद तक गुर्दे के अंदर बगाड़ आ चुका है, और इसको G3B कैटेगरी दी गई है। और इससे आगे अगर EGFR का रिज़ल्ट 15 से 29 तक है तो इसका मतलब है G4 कैटेगरी, और ये ख़तरनाक हद तक बगाड़ आ चुका है गुर्दे में और आपका गुर्दा फेल होने के करीब है। और अगर 15 से कम आ गया है EGFR का रिज़ल्ट
تو محترم یہ G5 کیٹیگری ہے اور اس میں گردہ فیل ہو چکا ہے، اور ایسے مریض کے گردے فیلور کے بعد گردے واش کروانے کے لیے مجبور ہو جاتے ہیں، اور یہ بڑا تکلیف دہ عمل ہے اور اس میں پیسہ بھی لگتا ہے اور مریض پریشان بھی رہتا ہے۔ تو میری ان لوگوں سے گزارش ہے کہ وہ خدا را اپنے آپ کو ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ کے ساتھ منسلک کریں اور بااعتماد اور اچھے تجربہ کار ہومیوپیتھ سے اپنا علاج شروع کروائیں، اور آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ کا ڈاکٹر آپ کا علاج ٹھیک سمت میں کر رہا ہے اور اسے سمجھ ہے اس بات کی، تو وہ انشاءاللہ 15 سے 20 دن کے اندر آپ کو افاقہ محسوس ہونا شروع ہو جائے گا۔ آپ دیکھیں گے آپ کی صحت پہ پازیٹیو اثرات مرتب ہو رہے ہیں، اور آپ کے گردے جو واش ہونے کا پیریڈ تھا وہ الحمدللہ اب انکریز ہونا شروع ہو گیا ہے، کہ پہلے اگر آپ ہر 15 دن کے بعد یا 10 دن کے بعد گردے واش کرواتے تھے تو انشاءاللہ 15-20 دن کی میڈیسن سے آپ انشاءاللہ وہ آپ کا جو پیریڈ ہے وہ مہینے سے اوپر چلا جائے گا، اور جو ہی میڈیسن آپ مزید 15 سے 20 دن کھائیں گے تو انشاءاللہ وہ آپ کا پیریڈ جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ ہو جائے گا، اور آہستہ آہستہ آپ کی جو ٹریٹمنٹ ہے وہ بہتر ہوتی جائے گی، اور آپ کی صحت بھی بہتر ہونا شروع ہو جائے گی، اور آپ کے گردے بالکل ٹھیک کام کرنا شروع کر دیں گے، اور آپ گردے واش کروانے کے تکلیف دہ عمل سے بچ جائیں گے۔ بہت ساری میڈیسن ہیں اس میں جو کام کرتی ہیں، سر فہرست موٹی موٹی مارفینم ہے، لائکوپوڈیم ہے، ہائیڈرنجیا ہے، سیبل سر ہے، یہ بہت ساری میڈیسن ہیں جو الحمدللہ بہت اچھا کام کرتی ہیں۔ تو میری گزارش ہے مریضوں سے بھی اور ہومیوپیتھ ڈاکٹروں سے بھی کہ خدا را اپنے کام پہ توجہ دیں، مریض اپنا ڈاکٹر بدلیں، سسٹم بدلیں۔ صرف ایک ڈاکٹر سے اگر آپ ایلوپیتھک ٹریٹمنٹ لے رہے ہیں تو آپ ایلوپیتھک ٹریٹمنٹ چھوڑ کر دوسرے ایلوپیتھ کے پاس جائیں گے تو وہ بھی ٹریٹمنٹ تو وہی دے گا، کیونکہ اس کے سسٹم میں جو اس کو پڑھایا گیا وہ اسی کا پابند ہے، اس میں اس کا قصور نہیں ہے، اور نہ ہی میرا نعوذ باللہ ایسا کوئی ماٹو ہے کہ ایلوپیتھ ڈاکٹر جو ہیں وہ غلط ٹریٹمنٹ کرتے ہیں۔ وہ بالکل صحیح کرتے ہیں، لیکن جو ان کو پڑھایا جاتا ہے انہوں نے اسی کے مطابق اپنے سسٹم کے مطابق کام کرنا ہے۔ اور اسی طرح ایلوپیتھ ڈاکٹر کبھی بھی سرجری کے شعبے میں عمل دخل نہیں دیتا، کیونکہ میں خود بھی جب بھی دیکھتا ہوں کہ کیس سرجری کے بغیر ٹھیک نہیں ہوگا تو میں بالکل شرم محسوس کیے بغیر مریض کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ کسی بھی سرجری کے لیے جا سکتے ہیں، سرجن کے ساتھ رابطہ کریں اور اپنے اس مرض کی سرجری کروا لیں۔ تو اس میں اپنے آپ کو نہ تو بندے کو شرم محسوس کرنی چاہیے کہ میرے سسٹم میں اس کا علاج نہیں ہے، جہاں میرے سسٹم میں علاج موجود ہے تو مجھے محنت سے اور اچھے طریقے سے علم حاصل کر کے اس کا کام کرنا چاہیے، اور میڈیسن وہ استعمال کروانی چاہیے جو اچھا رزلٹ دے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی اور آپ اس کو خود بھی دیکھیں گے اور اس کو پرکھیں گے، انشاءاللہ یہ صدقہ جاریہ بنے گا۔ آپ یہ ویڈیو سنیں اور اس کو آگے دوسرے لوگوں تک پہنچائیں، اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو جو آپ کی صحت کے لیے بہت ضروری ہو وہ آپ کو بر وقت مل سکے اور آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ جزاک اللہ، شکریہ، بہت شکریہ۔